अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। आजकल पाकिस्तान की शाम को नहीं हो पा रहा है क्योंकि लेट नाइट वापसी होती है, तो बहरहाल वादे तो हमेशा टूट ही जाते हैं, तो मेरा भी टूट जाता है, क्या करूँ। मौजू बहुत दिलचस्प हैं। खासा पार्टी में तनहा होते जा रहे हैं, जो हालात नज़र आ रहे हैं। पूरी पार्टी इस्टेब्लिशमेंट की गोद में जा बैठी है। मिनरल बिल जो है वो अमीन गंडापुर के गले पड़ चुका है। पीटीआई का कारकुन एक तरफ है और रियासत की ज़रूरतें, तकाज़े और फिर वज़ारत आला उसके अपने तकाज़े हैं। और आपको याद होगा इन्हीं प्रोग्रामों में चंद दिन पहले बताया था कि ट्रोलर डिसमेंटल किए जाएंगे और पार्टी उस पर काम करना शुरू हो गई है। यहाँ तक कि खासा बरस पड़े हैं जनाब मुराद सईद पे भी। और वो तो सबको पता है कि आतिफ जो अमेरिका से ताल्लुक़ जिनका है, वो एक तो आतिफ खान है जिनकी अमीन गंडापुर से लड़ाई हो रही है KPK में, एक आतिफ खान यहाँ है ह्यूस्टन में जिनके थ्रू जो डेलीगेशन गया था डॉक्टर्स का, तो खासा हमने उस पर भी नापसंदीदगी का इजहार किया। शहबाज गिल, ये सारे अदील राजा, हैदर मेहंदी, इन सबको फारिग होने की कहानी हो रही है। और खासा पार्टी में बिल्कुल तनहा होते जा रहे हैं कि पूरी पार्टी इस्टेब्लिशमेंट से मिल चुकी है। लेकिन मिनरल वाटर पे मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि अमेरिकन डेलीगेशन गया, आपने सबने देखा, मगर उसका कहीं ये मतलब नहीं गया था कि वो दबाव डालेंगे कि जी अभी बिल पास कराएं और अभी ये कराएं और सारे फैसले के। अमेरिकन बहुत ठंडे तरीके से काम करते हैं। फिर अमेरिका का भी आप देखें ना कि पॉलिटिक्स में कोई हरफ आखिर नहीं होता कि चाइना और अमेरिका की जो लड़ाई है टैरिफ की, वो एक आलमी जंग में, इकॉनमी की आलमी जंग में तब्दील होती जा रही है। बाकी तो सबका एडजॉन हो गया, जो आपने देखा होगा कि सारे जो टैरिफ हैं वो 90 डेज के लिए रुक गए हैं, जो बाकी दुनिया पे है, मगर चाइना का नहीं है। और चाइना अगर टैरिफ रहता है, जैसा कि उसने भी जवाबी कार्रवाई की और शी अड़ गए हैं। और आज वॉल स्ट्रीट की तो मेन स्टोरी है कि बज़ाहिर डोनाल्ड ट्रंप शी को बहुत अच्छा दोस्त बताते हैं, उनकी बड़ी तारीफ़ें करते हैं, मगर शी अपनी जगह खड़े हो गए हैं कि दबाव कबूल है इकॉनमी का, मगर सर झुकाना कबूल नहीं है। तो उसके नतीजे में अमेरिका में खौफनाक महंगाई आएगी, जिसकी वजह से यहाँ लोग परेशान हैं और हुकूमत भी परेशान है। इसके नताइज क्या निकलेंगे ये तो आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा। स्टॉक मार्केट डेली और नीचे जा रही है, लोग बर्बाद हो रहे हैं, मगर भाई हमारा जवान जो है डोनाल्ड ट्रंप, हमारे सदर अड़े हुए हैं, खड़े हुए हैं और पार्टी में भी बड़ी बेचैनी है। तो खान साहब भी इसी तरीके से अपनी पार्टी में अलोन खड़े हैं। अब बाकी पूरी पार्टी कंप्रोमाइज़ कर चुकी है। देखिए आतिफ खान, सजाद बरकी या अलीमा खान की मर्जी के बगैर काम नहीं करते। बहनें तो बहनें होती है ना, वो तो भाई को जेल में नहीं देख सकती, मगर भाई मज़े कर रहा है और उसे पता है कि जेल से बाहर आने के बाद जो उनकी सियासी बसीरत है वो उनकी पॉपुलरिटी को नीचे ले आएगी। वो गलत फैसले ही करते हैं। तो जब तक जेल में है तो अपनी शराइत बनवा लें, शायद उनके दिमाग में ये है, मगर मुझे लगता नहीं है कि वो अपनी शराइत बनवा सकेंगे। मेरा असल मौजू तो कल वाला ही है कि उसमें बड़ी डेवलपमेंट है, उसमें बड़ी कहानियाँ सामने आई हैं कि कश्मीर 13 तारीख को पहुँचना था सुबह सुबह और 1 बजे से पहले पहले आ जाना था, नीलम वादी में जाना था और कश्मीर के बॉर्डर, इंडियन बॉर्डर तक जाना था, वहाँ से खुद खड़े होकर देखना था मोहतरम जनाब हमारे हल्के के जो कांग्रेसमैन है राम सादी, मगर प्रोग्राम आउट हो गया, इंडियन के दबाव में आके खेल ख़त्म हो गया। तो उस पर मैं अभी आऊँगा, मगर दिलचस्प खबरें भी सुन लें कि इंडिया में एक खातून जो है ना अपने 10 दिन के बाद होने वाले दामाद के साथ भाग गई। यूपी का वाक़या है। तो ये आज की दुनिया की मोरलिटी है। ये जो बहुत पहले से कहता आया हूँ कि जितनी प्रोडक्ट नई आती जाएगी, इनोवेशन होती जाएगी,
انسانی جو اخلاقیات ہیں، مورلٹی جو ہے وہ نیچے سے نیچے جاتی جائیں گی، بلکہ یہ کہنا بہتر ہوگا کہ انسان ترقی کر رہا ہے اخلاقیات میں بھی شاید۔ وہ جو خوف، ڈر اور دوسری چیزیں، رکھ رکھاؤ، بندھن، ہم سب ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں نا، اللہ میاں سے کم ڈرتے ہیں، وہ بتدریج ٹوٹ رہا ہے۔ ویسٹرن ورلڈ میں تو بہت پہلے ٹوٹ چکا ہے، مگر اب شاید ساؤتھ ایشیا جو ایسٹرن کلچر اور مشرقی شرم و حیا وہ بھی ٹھکانے لگتی جا رہی ہے۔ تو یہ تبدیلیاں اب آتی رہیں گی۔ اب دیکھیں نا، پہلے تاریخ میں کہاں بادشاہوں کے درمیان سنتے تھے کہ بھائی بھائی کو مار دیتا ہے، بیٹا باپ کو مار دیتا ہے، باپ بیٹوں کو مار دیتا ہے۔ اب ہمارے یہاں تو خاص کر جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہوتے ہیں ایسے ہی ہوتے ہیں، مگر ہمارے یہاں کچھ زیادہ ہے کہ ریاست کا نظام ٹوٹ چکا ہے، کوئی ادارہ کام نہیں کرتا، نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی انصاف ہے، نہ کوئی میرٹ ہے، اور نہ یہ کوئی سوچ بھی نہیں ہے کہ اسے تبدیل کیا جائے۔ تو ایسی ریاستوں میں، ایسے معاشروں میں انسانی وحشت بال کھولے ڈانس کرتی ہے، رقص کرتی ہے، ناچتی ہے، اور اداسی بال کھولے دیواروں پہ سو رہی ہوتی ہے۔ تو ابھی پتہ نہیں کیا کیا ہونے جا رہا ہے۔ دیکھیں، عمران خان صاحب کی اگر ڈیل ہو بھی جائے، ایک لمحے کو مان لیں کہ ڈیل ہو گئی اور خان صاحب رہا ہو گئے، تو جو فوج کی بدنامی کی ہے ٹرولرز نے، ان کے پی ٹی آئی کے کارکن نے اور حمایت کرنے والوں نے، اور یہاں تک کہ عام وہ لوگ جو اس نظام سے عاجز ہیں، ان فرنٹ مینوں سے جو لوٹ مار ہے، کہ ابھی کوئی بتا رہا تھا مجھے کہ کل کراچی میں پرسوں کہ خاتون فریال تالپور کے ایک ریسٹورنٹ کو بچانے کے لیے کہ اب کمرشل گھریلو علاقوں میں آپ ریسٹورنٹ بنا سکتے ہیں، اسکول بنا سکتے ہیں اور یونیورسٹی بنا سکتے ہیں، تو قانون بدل دیا گیا کہ آپ جہاں چاہیں اور اپنی کاروباری ایکٹیویٹی شروع کر دیں۔ تو کہیں سنا آپ نے کہ کسی مہذب ریاست میں یہ ہو کہ آپ میرے گھر کے برابر میں ایک ریسٹورنٹ چل رہا ہو، یا ڈسکو کلب کھل جائے، یا بار بنا دیا جائے، یا مسجد بنا دی جائے؟ مسجد تو وہاں گلی گلی پہلے ہی موجود ہے کہ آپ آدھے سے زیادہ ٹائم زندگی کا جو ہے نا آپس میں بات بھی نہیں کر سکتے، اتنے لاؤڈ اسپیکر بول رہے ہوتے ہیں آپ کی سراؤنڈنگ میں۔ تو اس طرح کے معاشروں میں جو کچھ بھی ہو کم ہے، مگر یہ ذہن میں رکھیں کہ کبھی انسانی تاریخ میں مجھے تو یاد نہیں پڑتا کہ خاص کر مہذب جو ماڈرن ہسٹری ہے قوموں کی، جو ریاستوں کی، کہ اس میں کسی فوج کو اس پیمانے پر جا کر شرمندگی اٹھانا پڑی ہو کہ ان کے ٹرولرز نے، پی ٹی آئی کے عاصم جہانگیر، عاصم منیر ہوں، آئی ایس آئی کے چیف جانے والے ہوں، آنے والے ہوں، فیصل نصیر جسے ڈرٹی ہیری یہ لوگ کہتے ہیں، خان صاحب کہتے ہیں، ان کی بہنیں، ان کی ماں، ان کی بیٹیاں، ان کے خاندان کی کوئی خاتون ہے جسے سڑک پہ لا کے خدا نخواستہ کھڑا نہیں کر دیا گیا؟ اور وہ کون سی گالی ہے جو ٹویٹر پہ اور فیس بک پر اور دوسرے سوشل میڈیا پہ، واٹس ایپ پہ نہ دی گئی ہو؟ یہ واپسی ہو سکتی ہے؟ کسی دشمن ملک نے کیا ہوتا تو آپ سالوں کر لیتے ہیں، مگر اپنے گھر کے لوگوں نے کیا ہو، اور پھر اس کی ریزن بھی ہے پیچھے، وہ بھی غور کرنا پڑے گی۔ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں اگر صلح بھی ہو تو حافظ صاحب کو کم از کم چلے جانا چاہیے۔ یہ فوج کے مورلٹی کے لیے بھی بہت ضروری ہے اگر اسے اب کرنا ہے، اور پاکستانی معاشرے کے لیے بھی بہت ضروری ہے، اور عاصم منیر کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ وہ مستعفی ہوں باوقار طریقے سے، ریٹائرمنٹ لیں اور گھر چلے جائیں اگر ڈیل ہونی ہے۔ اور ڈیل نہیں بھی ہونی ہے تو تب بھی انہیں یہی کرنا پڑے گا کہ شاید حالات میں بہتری پیدا ہو۔ دیکھیں، فوج بائنڈنگ فورس ہے آپ کی کنٹری کی، واحد۔ آپ کے یہاں تو اور کچھ بھی نہیں ہے نا، مگر اس میں بھی دراڑیں پڑ چکی ہیں، ڈسپلن ہے، خوف ہوگا کہ ابھی تک کچھ نہیں ہوا، مگر کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ مگر میرا ایمان ہے کہ ان کو ہر صورت میں جانا ہی ہوگا اگر اس فوج کو باوقار طریقے سے رہنا ہے۔ غلطی ہے، غلطی نہیں ہے، مگر جو پروپیگنڈا کیا گیا ہے، جس طرح سے پرسیپشن بنایا گیا ہے، جو منظر کھڑا کیا گیا ہے، اس میں اب
حافظ صاحب کی، ISI کے چیف کی، اور اس طرح کے جو 2-4 نام ہیں ان کی، یا یہ حکومت کی اب ضرورت یا تقاضا نہیں پورا کرتی ریاست کے، اس کے وقار سے میچ نہیں کرتی. تو بہرحال دیکھیں آنے والے دنوں میں کہ یہ PTI جو اسٹیبلشمنٹ سے بظاہر اسٹیبلشمنٹ کی کامیابیاں نظر آ رہی ہیں کہ سیاست تو وہ کر رہے ہیں نا جو جیل میں ہیں یا بھاگے ہوئے ہیں. جو منظر پہ ہیں آپ یہ دیکھیں، ایک سلمان اکرم راجہ ہیں، شاید انہوں نے طے کر لیا ہے کہ وہ ریئل لیڈر بننا چاہتے ہیں. وہ ٹیبل ٹھوک ٹھوک کے کہتے ہیں کہ ہاں اگر تم احمد نورانی کی بھائیوں کو اٹھا کر لے کر جاؤ گے تو میں چپ نہیں رہوں گا، اور ریاست ایسے نہیں چل سکتی. یا تم لوگوں کو مارو گے، پیٹو گے، تو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کرو گے تو میں بولوں گا، اور جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے اس کے خلاف اگر تم سمجھتے ہو کہ میں چپ رہوں گا تو میں چپ نہیں رہوں گا. تو یہ نام اتنے بڑے ہیں کہ ان پہ ہاتھ ڈالنے میں ٹائم لگے گا. اس سے پہلے شاید کہیں کمپرومائز ہو جائے، یہ دباؤ ڈالنے کا طریقہ بھی ہوتا ہے. باقی تو بیرسٹر گوہر سے لے کے بیرسٹر سیف تک اور ساری چیزوں کو نوٹ کریں کہ سب کہیں نہ کہیں منرل کے اوپر تو ان کا ذہن یہ کہتا ہے PTI کا کہ جی یہ موقع ہے کہ اگر ہم خان کو رہا کرا لیں تو بل منظور کروائیں ورنہ نہ کروائیں. امین گنڈا پور آپ کا کیا خیال ہے، پارٹی میں رہا ہے یا اس کے ساتھ لوگ نہیں، اس نے نمبر کیلکولیٹ نہیں کیے ہوں گے؟ اور یہ بل خان صاحب کی مرضی کے بغیر اگر پاس ہو جاتا ہے تو پھر اندازہ لگائیے گا کہ خان کہاں کھڑے ہوئے ہیں. ان سب نے خان صاحب وہ کہتے ہیں نا چوڑے میں مروا دیا، تو چوڑے میں مروا دیا. اب میں آتا ہوں اس طرف کہ ٹام سوازی پاکستان آج جا رہے ہیں، 10 تاریخ ہے. ان کے ساتھ جو دوسرے ریپبلکن ہیں برگمین وہ جا رہے ہیں. اور کل میں نے غلط نام لیا تھا، جنہوں نے مجھے نام دیا تھا میں نے ان سے کہا بھی، جب انہوں نے کہا کہ جینٹ جیکسن، جیسی جیکسن کے صاحبزادے وہ جا رہے ہیں، تو میں نے کہا جینٹ تو جو سنگر بھی ہیں، جو مائیکل جیکسن کی بہن ہے. تو انہوں نے کہا نہیں یہ میل ہے. تو مجھے کل ویڈیو آنے کے بعد ایک دوست نے فون کیا کہ یار افاق بھائی آپ تو خیال رکھا کریں، چیک کر لیا ہوتا، آپ گوگل کر سکتے. تو میں معافی چاہتا ہوں. ان کا نام ہے جناتھن جیکسن، یہ النائے سے کہیں ہیں. اور ان کے جو اصل دوست ہیں پاکستانی کمیونٹی میں وہ ہے طارق بٹ، ڈاکٹر طارق بٹ. اور ڈاکٹر طارق بٹ کے کہنے پہ یہ حقیقے میں، خطرہ میں، شادی میں، ولیمے میں، فاتح میں، درود میں، 40ویں میں، محرم میں، سب جگہ چلے جاتے ہیں. اور ڈاکٹر طارق بٹ بھی ان کا بھی ایک ہی مقصد ہے کہ حکومت پاکستان، ریاست پاکستان، اسٹیبلشمنٹ وہاں دوستوں کو کہ بھائی لوک واٹ آئی ایم ڈوئنگ. تو بہرحال ٹام سوازی کے حوالے سے جو کل میں نے بتایا کہ انہوں نے جانا تھا کشمیر، مگر خبر پہلے آؤٹ ہو گئی. عمران اگرا نام کے ایک صاحب نے ویلاگ کر دیا اور بتایا کہ جی یہ تاریخی کام ہونے جا رہا ہے. اس کے بعد بھائی ٹام سوازی جو ہے نا وہ اس بات سے پیچھے ہٹ گئے کیونکہ انڈین دباؤ آ گیا. کیونکہ جس حلقے میں وہ رہتے ہیں وہاں بلینر انڈین رہتے ہیں. پاکستانی بھی بہت بڑے پیمانے پہ پیسے والے علاقہ ہے، اور ان کے قریب جتنے لوگ بھی ہیں وہ سب ملینر ہی ہیں. تو ان کے لیے خاموشی اختیار کرنا ہی مناسب تھا. مگر مجھے آج ٹام سوازی کے ایک انتہائی اہم ذریعے نے، ایک انتہائی اہم ترین ذریعے نے کہا کہ یہ خبر 4 لوگوں کو پتہ تھی ٹوٹل. پوچھا گیا وہ کون کون؟ انہوں نے کہا جی دیکھیں بیرسٹر سلطان محمود جو صدر آزاد کشمیر ہیں وہ آئے تھے اپنے علاج کے لیے ڈاکٹر آصف رحمان کے پاس، جو اپنا 2014 کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، ٹریجر سے شروع ہوئے تھے، جو ٹرسٹ کے چیئرمین بھی رہے ہیں، اور وہ سارے عہدے انجوائے کر چکے ہیں، اور جو اپنا کی ہیرارکی ہے اس کا ایک میجر حصہ ہے، اور بہت بڑی فالوئنگ ہے. بڑے کوائٹ آدمی ہیں، میڈیا سے بڑا دور رہتے ہیں، ہمارے اچھے جاننے والوں میں سے ہیں. مگر ہمیں بھی شکایت ہے کہ خبر نہیں بتاتے کبھی. تو ان سے علاج کروانے آئے تھے. تو شان جن کا کل میں نے ذکر کیا تھا، ذیشان جو پاکستان میں ہے، جو ٹام سوازی کے سب سے پہلے دوست ہیں، بیسٹ فرینڈ ہیں، اور ٹام سوازی ان کی مرضی کے بغیر پاکستانی کمیونٹی میں موو نہیں کرتے. میں نے کل ڈیٹیل سے بتایا تھا. یہ
टॉम सॉरी को शान ने रीच किया डॉक्टर आसिफ रहमान के कहने पे कि सुल्तान महमूद को बुलाना है। तो उनके प्राइवेट ऑफिस में लॉन्ग आइलैंड में ही, जहाँ आम लोग नहीं जाते, एक मीटिंग हुई, संडे का शायद दिन था वो, और वहाँ ये तय हुआ कि टॉम सॉरी अगर पाकिस्तान आएंगे तो वो आज़ाद कश्मीर भी आए, अपनी आंखों से देखें कि सिचुएशन क्या है, और वो नीलम के वैली नीलम में बॉर्डर तक, वहाँ तक जाएंगे जहाँ से इंडिया साफ नज़र आता है, वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज देखें, डायनामिक्स देखें, और सारी चीज़ें वो तय हो गया। उसके बाद ये मतलब शान, डॉक्टर आसिफ महमूद और टॉम सॉरी और सुल्तान महमूद, और पांचवें शख्स थे जिन्हें बताया गया वो है पाकिस्तान के अमेरिका में एम्बेसडर जनाब रिजवान शेख साहब। तो टॉम सॉरी के ज़राए कहते हैं कि ये खबर या तो आसिफ महमूद ने निकाली खुद, या डॉक्टर आसिफ रहमान ने निकाली, या शान ने निकाली, या रिजवान शेख ने निकाली जो एम्बेसडर हैं। और जो इनके तीनों के ज़राए वो कहते हैं कि हम हलफ उठाने को तैयार हैं कि हम में से किसी ने नहीं निकाली। मतलब फिर रिजवान शेख की तरफ बात जाती है, जिनसे मेरा राब्ता नहीं है फ़िलहाल, तो मैं उनसे तो नहीं पूछ सका। मगर मैंने कुछ लोग जो सब पाकिस्तान में मौजूद हैं उन्हें कॉलें की, तो उन्होंने कहा कि ये जो तुम्हारे ज़राए हैं झूठ बोलते हैं। टॉम सॉरी ने हर पाकिस्तानी, उन्होंने नाम बताया कि ये खबर तनवीर को भी पता थी, ये अली राशदी को भी पता थी, ये ताहिर जावेद को भी पता थी, और डॉक्टर आबिद शेख को भी पता थी, सबको पता थी, और इमरान इगरा को भी पता थी। और इमरान इगरा से ये वीलॉग करवाया गया, ख़ास तौर से उकसा कर करवाया गया। तो मैंने एक साहब से पूछा कि क्यों। उन्होंने जब सबसे कॉन्फिडेंशली ये कहा कि ये बाहर बात न निकले और जब तक ये विज़िट हो ना जाए, तो उन्होंने कहा कि देखें टॉम सॉरी समझदार आदमी है, पॉलिटिशियन है, वो किसी भी हाल में जब वो अपना लेटर वापस ले सकते हैं कश्मीर के हवाले से, इमरान खान के दौर में माफ़ी मांग सकते हैं इंडियन से, और उनके हल्के में बड़े नंबर पे पाकिस्तानियों से ज़्यादा इंडियन रहते हैं, पाकिस्तानी से ज़्यादा इंडियन फंड करते हैं। तो ये कैसे मुमकिन था कि वो चले जाते, और ये भी मुमकिन नहीं था कि वो अपने पाकिस्तानी डोनर्स को, अपने पाकिस्तानी वोटर्स को नाराज़ करते। मगर उन्हें वैल्यूएट करना है ना कि ज़्यादा कहाँ से आता है वोट का नंबर, ज़्यादा पैसा कहाँ से आता है, और माजी के जहन में रखकर कि कश्मीर के हवाले से जो उन्होंने लेटर लिखा एडमिनिस्ट्रेशन को, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को, जो मुझे याद पड़ता है, नहीं ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को लिखा था, वो वापस लेते हैं। तो इसका मतलब ये कि ये खबर उन्होंने ही खुद आउट की होगी कि इंडियन को भी बैलेंस किया जा सके, ना जाकर कि देखें मैं तो जा रहा था मगर आप लोगों की वजह से नहीं जा रहा। पाकिस्तानियों को ये कह दिया जाए कि हुजूर देखें आपने खबर आउट कर दी, अब मैं कैसे जा सकता हूँ। तो ना इन्हें नाराज़ करना है, ना उनको नाराज़ करना है। फिर साथ में मुझे एक पाकिस्तानी ने कहा, स्क्रीनशॉट भेजे मुझे, उन्होंने कहा कि टॉम सॉरी लॉन्ग आइलैंड में रहने वाले अपने एक बहुत बड़े डोनर को सख्त नापसंद करते हैं, जो इस पर टॉम सॉरी के लिए पाकिस्तान में जाकर बैठे हुए हैं। आप इससे ना लगा पॉलिटिशियन कितना समझदार होता है कि सख्त नापसंद करते हैं। उन्हें पता है कि ये बंदा किसी एक तरफ नहीं खड़ा होता, और नापसंदीदगी की वजह यह है कि जो इनके ख़िलाफ़, वो टॉम सॉरी के ख़िलाफ़ जो रिपब्लिकन खातून इलेक्शन लड़ी थी, मुझे उनका नाम याद नहीं, कि ब्लैक खातून थी और इसराइली फ़ौज भी सर्व कर चुकी हैं वो, और वो कौंसिल मैन के तौर पे जीती थी और बड़े पैमाने पे जीती थी, और ईरानी वोट उस इलाके में यहूदियों का बहुत ज़्यादा है, उन्होंने उनको सपोर्ट किया था। तो वो कांग्रेस के लिए भी आगे थी। तो कुछ लोगों ने, पाकिस्तानियों ने उनका भी फंड रेजिंग किया था अपने घर बुला के, और टॉम सॉरी के साथ भी थे और डेमोक्रेट भी कहलाते हैं। तो एक मखसूस साहब के लिए मुझे वो स्क्रीनशॉट दिखाए गए कि मैं वो लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं कर दोहरा सकता कि पाकिस्तानियों को समझना होगा, अक्ल लेनी होगी कि आपको एक ही तरफ खड़ा होना होगा, और ये जहन में रखें कि कश्मीर के हवाले से आप पाकिस्तानी 10 काकस और बना लें, सारी कांग्रेस उसमें ले आए, मगर कश्मीर इशू पर कोई काकस काम नहीं आएगा। और एज ऑल नोज कि ऐसा कभी मुमकिन ही नहीं हो सकता कि जितना वोट है, 4.5 मिलियन की कम्युनिटी है अमेरिका में ऑन रिकॉर्ड सेंसस के डेटा पे
انڈین کمیونٹی 4.5 ملین ابو ہے. آپ کا نمبر ٹوٹل 5,60,000 ہے, اور ان کے یہاں کئی بلینر ہیں, درجن سے زیادہ. آپ کے یہاں ٹوٹل 1 یا 2 بلینر ہیں لے دے کے, اور وہ بھی آپ بٹے ہوئے ہیں. آپ کا ووٹ کا نمبر نہ ہونے کے برابر ہے, 5,60,000. تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ آپ تو پارٹیسپیٹ بھی نہیں کرتے سینسس میں, اور آپس میں بھی تقسیم ہے, اور جتنا ووٹ موجود ہے وہ بھی ڈالنے نہیں جاتے. اس میں یہ توقعات کرنا کہ آپ کے لیے لوگ کشمیر کی جنگ لڑیں گے, آپ کے لیے کھڑے ہوں گے, آپ کے لیے اپنا پولیٹیکل کیریئر داؤ پہ لگائیں گے, میں اسے ایکسیپٹ نہیں کرتا, اور آپ بھی نہیں کرتے ہوں گے جب تنہائی میں بیٹھتے ہوں گے. جب تک پاکستان آپ کا گول ہے کہ وہاں تعلقات بنانے ہیں, وہاں اسٹیڈیم بنانے ہیں, وہاں مال بنانا ہے, وہاں اسٹیبلشمنٹ کو ڈور بنانا ہے, آرمی چیف کے فخر سے بتانا ہے کہ آرمی چیف میرا دوست ہے, ISI کا چیف میرا دوست ہے, تو آپ ایسے ہی رہیں گے. تو آج کے لیے مجھے جان دیجیے, مگر اس سے پہلے, جانے سے پہلے میں آپ کو ایک اچھی خبر بھی سناتا چلوں کہ فارن گریجویٹ میں جو امریکہ میں ریزیڈنسی ملی ہے پاکستانیوں کو, وہ 1100 ابو ہے. 1100 میں بھی کراچی سب سے آگے ہے. مور دین 400 کراچی کے کالجز ہیں, 127 کے قریب تو ڈا میڈیکل کے بھی ہیں, جبکہ کنگ ایڈورڈ کے انڈر 100 ہے, اور پھر 52 یا 47 مجھے اب یاد نہیں ہے سندھ میڈیکل کے ہیں. اچھا, اس میں فارن گریجویٹ میں کریبین کے پاکستانی بچے بھی شامل ہیں, جو اسپیشلی امریکن بچے ہیں اگر ان کی اکثریت کو دیکھا جائے, مگر اس میں بھی کراچی کے زیادہ ہیں. اچھا, آپ ذہن میں رکھیں کہ اپنا میں جو بھی ممبرشپ ہے اس وقت, کیونکہ فلکچویٹ کرتی ہے الیکشن میں, جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے ہر بڑی تنظیم میں ووٹ بنائے جاتے ہیں اپنی جیب سے پیسے ڈال کے, تو ووٹنگ کے ٹائم تو مجھے یاد پڑتا ہے 3800 تھی لاسٹ ایئر اپنا کی ممبرشپ, اب مجھے پتہ چلا ہے 3200 کے قریب ہے. اس میں بھی آدھے سے زیادہ صرف کراچی کے ہیں اور باقی پورے پاکستان کے. مگر کراچی کا جو حال ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ایک جیسے کسی عذاب کا شکار ہے. اللہ نے اسے, جو ہمارے یہاں پرسپشن ہے مذہب میں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے, اور اللہ نے یہ فیصلے کیے ہیں, اور اللہ نے آپ کو آزمائش میں ڈالا ہے, تو کراچی ایک خوفناک آزمائش سے گزر رہا ہے, ایک بہت بڑی اپنے ڈائسپورا کی رکھنے کے باوجود. آج کے لیے یاد دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.